لگے کہ اللہ جو ہے جعلنی مکرمن والحقنی بالصالحین، اے اللہ مجھے اکرام والے اور نیک لوگوں میں شمار کرنا. انبیاء ہے اور ایسے نبی ہے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کہ جس کے جیسا نسب تو کسی کا نسب نہیں. سجرا بڑا دادا نبی ابراہیم علیہ السلام، دادا نبی اسحاق علیہ السلام، باپ نبی ہے نا آپ کے جو والد تھے یعقوب علیہ السلام، اور خود نبی. اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ جو ہے میرا حساب آسان کرنا اور مجھے جو ہے نیکو کاروں میں شمار کرنا، میرا اچھے لوگوں میں میرا شمار کرنا. تو یہ ہے انبیاء.